मुझे समझ नहीं आती, तुम इंसान इतने बेवकूफ़ क्यों हो? कैसे किसी के कहने पर अपनी बेटी को अकेला किसी ढोंगी बाबा के पास छोड़ सकते हो? ऐसे ही ढोंगी बाबे होते हैं, जो लड़कियों के साथ पता नहीं क्या कुछ गलत कर जाते हैं। तुम्हारे माँ-बाप ऐसा कैसे कर सकते हैं? मेरा बस नहीं चल रहा था, मैं इस इंसान की जान ले लूँ, अभी तो सिर्फ़ इसका हाथ तोड़ा था। ज़मील ने गुस्से से कहा। उसका गुस्सा किसी तौर कम नहीं हो रहा था। हाँ, तो तुम जैसे जिनज़ादे खूबसूरत खाकज़ादियों पर फ़िदा ना हों और ना इन पर काबिज़ हों, तो ऐसी नौबत कभी ना आए, हाइफ़ा ने शरारत से कहा। मैं तुम पर काबिज़ हूँ क्या? मैंने तुमको कैद किया है। ऐसा है ना, तो चलो मैं हर कैद से तुमको आज़ाद करता हूँ। मेरी मोहब्बत में तुमको ये तकलीफ़ सहनी पड़ी है ना, तो ठीक है, मैं दोबारा यहाँ कभी नहीं आऊँगा। इतना कहकर ज़मील गायब हो गया। मैं मज़ाक कर रही थी ज़मील, मेरा वो मतलब नहीं था। उसके चेहरे पर जो शरारती मुस्कुराहट थी, वो एक लम्हे में गायब हो गई। अब वो मुसलसल ज़मील को आवाज़ें दे रही थी और ऐसा पहली बार हुआ था कि ज़मील को इतना पुकारने के बावजूद वो सामने नहीं आया था। ज़मील उससे नाराज़ होकर गया था। ये बात ही आइफ़ा की जान निकालने के लिए काफ़ी थी। रात की तारीकी में स्याह बादलों ने देखते ही देखते आसमान को ढांप लिया था। बादलों की गरज और चमकती हुई आसमानी बिजली के साथ ही मूसलाधार बारिश शुरू हो चुकी थी। हाइफा अब भी छत पर एक कोने में बैठी रोते हुए मुसलसल ज़मील को पुकार रही थी। ज़मील ने ना आना था और ना ही वो आया। वो हर चीज़ से बेखबर बारिश में भीग रही थी। तेज़ हवा के झोंके से कमरे की खिड़की खुलने से आशू की आँख खुल गई। उसका दिल घबरा रहा था। उसने जल्दी से कमरे की लाइट ऑन की और हाइफ़ा के बेड पर नज़र डाली, मगर हाइफ़ा वहाँ मौजूद नहीं थी। उसने बाथरूम में देखा। अब वो हाइफ़ा को आहिस्ता आवाज़ में बुला रही थी, मगर हाइफ़ा वहाँ कहीं पर भी नहीं थी। उसने छतरी ली और हाथ में टॉर्च पकड़कर कमरे से बाहर निकल आई। उसने सहन में चारों तरफ देखा। उसके ज़हन में फ़ौरन छत पर जाने का ख़्याल आया। छत पर जाते ही उसे हाइफ़ा एक कोने में बैठी नज़र आई। वो भागकर उसके पास गई। आप ही क्या हुआ है? यहाँ क्या कर रही हैं? और ऐसे रो क्यों रही हैं? बहन को यूं बरसती बारिश में रोता देखा वो बोली, आशू वो चला गया है, वो मुझसे नाराज़ होकर चला गया है। मैंने इसको बहुत पुकारा मगर वो नहीं आया। मैं क्या करूँ? मैं उसे कैसे वापस बुलाऊँगी? वो बहन के गले लग कर रोते हुए बार बार यही बात कह रही थी। कुछ नहीं होता आपी, सब ठीक हो जाएगा। चले बारिश बहुत तेज़ है। उसने बहन का हाथ पकड़कर इसे वहाँ से उठाया और सहारा देकर कमरे में ले आई। उसके कपड़े तब्दील करवा कर उसे नींद की गोली देकर बिस्तर पर लिटा दिया। सोते हुए भी हाइफा की ज़बान पर सिर्फ़ एक ही नाम था, ज़मील, ज़मील। सारी रात बारिश में भीगने की वजह से हाइफा तेज़ बुखार में जल रही थी। उसका बुखार किसी तौर भी कम नहीं हो रहा था। ज़ुबैदा बेगम उसके सिरहाने बैठी, बार बार ठंडे पानी की पट्टियाँ करने के साथ साथ कुछ न कुछ पढ़कर उस पर फूंक रही थी। शेख कमाल डॉक्टर को लेकर आए थे। डॉक्टर ने मौसमी बुखार का कहकर बात ख़त्म की और दवाई लिख दी। दवाई देने के बावजूद अब सुबह से शाम हो गई थी, मगर उसका बुखार टूटने का नाम नहीं ले रहा था। उसका सुर्ख और सफ़ेद रंग जर्द हो चुका था। एक ही दिन में वो बरसों की बीमार लगने लगी थी। नीम बेहोशी में भी उसकी ज़बान पर सिर्फ जमील का नाम था। आज 3 दिन हो गए थे उसको बुखार में तपते हुए। सिर्फ चंद सेकंड के लिए वो अपनी आंखें खोलती, ये देखने को कि ज़मील आया या नहीं, और फिर मायूस होकर अपनी आंखें बंद कर लेती थी। शेख साहब, मुझसे हाइफा की हालत नहीं देखी जा रही। आप किसी और डॉक्टर से बात करें। उसका बुखार क्यों नहीं उतर रहा है? मेरी बच्ची 3 दिन में मुरझा कर रह गई है। मुझे डर है ये बुखार उसकी जान ही ना ले जाए। वो दुपट्टे के पल्लू से अपनी आंखें साफ करते हुए उनसे मुखातिब हुई। अल्लाह ना करे, कैसी बातें करती हो। अल्लाह से नाउम्मीद नहीं होते। इंशाल्लाह वो हमारी मदद ज़रूर करेगा। अभी मुझे डॉक्टर अहमद का फ़ोन आया था। वो भी हाइफा के बारे में पूछ रहे थे। मैं अब उनसे मिलने जा रहा हूँ। सारी बात तफसील से बताऊँगा। शायद वो कोई हल निकाल सकें। उन्होंने ज़ुबैदा बेगम को तसल्ली दी। बस शेख साहब, मैंने सोच लिया है, जैसे ही आइफ़ा की तबीयत ठीक होती है मैंने इसकी शादी कर देनी है। मैं ये बात आपको पहले भी बताना चाहती थी। इस ढोंगी बाबे के बाद मैंने अपनी एक दोस्त से बात की थी। मेरी दोस्त है, उसके कोई जानने वाले हैं।
کچھ عمل کرنا جانتے ہیں۔ میں نے حائفہ کے بارے میں معلوم کروایا تھا۔ انہوں نے کہا بس جتنی جلدی ہو سکے لڑکی کی شادی کر دیں۔ آپا ویسے بھی 2 4 بار اشاروں میں مجھ سے اظفر کے لیے حائفہ کا ہاتھ مانگ چکی ہیں۔ انہوں نے شیخ کمال کو ساری بات بتاتے ہوئے کہا تم دعا کرو حائفہ جلدی سے ٹھیک ہو جائے، یہ شادی کی باتیں تو بعد میں بھی ہوتی رہیں گی۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر نکل گئے۔ انسان بہت ہی بے صبرا اور ناشکرا ہے، ہر کام میں جلد باز ہے۔ انسان جب کوئی چیز حاصل کرنا چاہتا ہے مگر جب وہ چیز اس سے حاصل نہیں ہوتی تو وہ مایوس ہونے لگتا ہے، یہ سمجھے بنا کہ جس کی وہ خواہش کر رہا ہے اگر اسے نہیں ملی ہے تو اس میں اللہ پاک کی کوئی نہ کوئی حکمت ہے۔ وہ یہ بات سمجھنے کی کوشش نہیں کرتا کہ اللہ پاک کے ہر کام میں کوئی حکمت پوشیدہ ہے۔ جیسے ایک ماں اپنے بچے کو کبھی جلدی ہوئی آگ کے نزدیک نہیں جانے دیتی، وہ جانتی ہے بچہ ناسمجھ ہے، آگے اسے کیا نقصان پہنچ سکتا ہے۔ ایسے ہی میرا رب جو انسان کو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، وہ کیسے اپنے بندے کو اندیکھی آگ میں جلنے دے۔ اس لیے اگر ہم سے کوئی چیز چھن جاتی ہے یا ہماری کوئی خواہش پوری نہیں ہوتی تو اس پر غم نہ کرو بلکہ صبر کرو، اس کے انعام کا انتظار کرو، بے شک وہ تمہیں تمہاری خواہش سے زیادہ عطا کرنے والا ہے۔ مولوی عبدالقیوم نے اپنی بات مکمل کرتے ہوئے کہا۔ ڈاکٹر احمد اور شیخ کمال بھی ان کا بیان سن رہے تھے۔ احمد نے شیخ کمال کی پوری بات دھیان سے سنی تھی اور پھر ان کو اپنے ساتھ لے کر مولوی صاحب کے گھر آ گئے۔ وہ بہت عرصے سے مولوی صاحب کو جانتے تھے۔ مولوی عبدالقیوم روحانی علم کے ماہر تھے مگر بات بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ وہ اللہ کی رضا کے لیے ایسے ضرورت مند افراد کی مدد کرتے تھے جو حالات کے ستائے ہوئے تھے۔ ڈاکٹر احمد نے کچھ دن پہلے مولوی صاحب سے حائفہ کے متعلق بات کی تھی۔ مولوی صاحب کسی رشتہ دار کی فوتگی پر گئے ہوئے تھے، اس لیے پھر ان سے بات نہ ہو سکی۔ ڈاکٹر احمد بھی اپنی مصروفیت کی بنا پر دوبارہ یہاں نہ آ سکے۔ آج شیخ کمال نے حائفہ کی حالت کے بارے میں بتایا تو وہ ان کو لے کر سیدھا مولوی صاحب کے پاس آ گیا۔ مولوی صاحب کا بیان ختم ہوا تو لوگ اپنے مسائل کے بارے میں بات کرنے لگے۔ ڈاکٹر احمد سب لوگوں کے چلے جانے کا انتظار کر رہے تھے۔ جیسے ہی مولوی صاحب سب لوگوں کے مسائل سن کر فارغ ہوئے، احمد اور شیخ کمال اٹھ کر مولوی صاحب کے پاس گئے اور ان سے مصافحہ کیا اور ان کے قریب ہی بیٹھ گئے۔ ہاں میاں احمد کیسے ہو؟ بہت دن بعد آنا ہوا، سب خیریت ہے؟ انہوں نے اس سے پوچھا۔ جی الحمدللہ مولوی صاحب، سب خیریت ہے۔ آپ تو جانتے ہیں ڈاکٹروں کی زندگی کتنی مصروف ہوتی ہے، ان سے ملیں۔ یہ میرے بابا کے بہت اچھے دوست ہیں شیخ کمال۔ کچھ دن پہلے میں نے آپ سے ان کے ایک مسئلے کا ذکر کیا تھا، بس اسی سلسلے میں حاضر ہوئے ہیں۔ اس نے شیخ کمال کی طرف اشارہ کر کے بتایا۔ ہاں مجھے یاد ہے، تم نے ذکر تو کیا تھا، میں کیا مدد کر سکتا ہوں آپ کی؟ بتائیں شیخ صاحب، انہوں نے پوچھا۔ مولوی صاحب میری بیٹی ہے، اس کا معاملہ ہے، کچھ دن سے بہت بیمار ہے، اس کا بخار اترنے کا نام نہیں لے رہا۔ پھر شیخ کمال نے ساری بات تفصیل کے ساتھ ان کو بتا دی۔ مولوی قیوم نے ساری بات سننے کے بعد اپنی آنکھیں بند کی اور تسبیح پر کچھ پڑھنے لگے۔ انہوں نے پھر دوبارہ آنکھیں بند کی اور کچھ پڑھنے لگے۔ میری ساری زندگی میں ایسا پہلی بار ہوا ہے کہ مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا، ہر طرف بس دھواں ہی دھواں ہے۔ وہ جو بھی ہے کوئی عام نہیں ہے، وہ نہیں چاہتا کہ ہم اس تک پہنچ پائیں۔ کچھ دیر بعد انہوں نے اپنی آنکھیں کھولیں تو ان کے چہرے پر فکر کے آثار تھے۔ انہوں نے ایک نظر سامنے بیٹھے ہوئے افراد پر ڈالی اور بولے، مولوی صاحب مطلب کچھ ایسا ہے میری بیٹی کے ساتھ جو ہماری نظروں سے اوجھل ہے، میں بہت امید لے کر آیا تھا آپ کے پاس۔ ان کی بات سن کر شیخ کمال نے پریشان لہجے میں کہا، مایوس نہیں ہوتے شیخ صاحب، اللہ نے آپ کو میرے پاس بھیجا ہے تو انشاءاللہ وہی راستہ بھی دکھائے گا۔ میں کل جمعہ کے بعد آپ کے گھر آؤں گا، آپ پریشان نہ ہوں، میں کچھ اس مبارک پڑھنے کو دیتا ہوں، یہ پانی پر پڑھ کر بیٹی کو پلا دیں اور ہر نماز کے بعد باقاعدگی کے ساتھ درود پاک کے ساتھ جو تسبیحات میں نے بتائی ہیں وہ ضرور پڑھتے رہیں، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا، شفا دینے والی ذات اللہ کی ہے، انہوں نے کہا۔ کچھ دیر مزید ان کے پاس بیٹھنے کے بعد احمد اور شیخ صاحب نے ان سے جانے کی اجازت لی۔ ان کے جانے کے بعد مولوی قیوم نے دوبارہ وہی عمل دہرایا مگر بے سود۔ اتنا تو وہ جان گئے تھے کہ وہ جو بھی تھا بہت طاقتور تھا،
اس کو اپنے سامنے لانا آسان نہیں، اور اسی بات کو لے کر وہ فکر مند تھے۔ شیخ کمال نے دم کیا ہوا پانی حائفہ کو پلایا، اور سب گھر والوں کو بھی نماز کے بعد کثرت سے درود پاک اور ان تسبیحات کا ذکر کرنے کا کہا جو مولوی قیوم نے بتائی تھی۔ یہ تیسری رات کا ذکر ہے۔ حائفہ کا بخار ابھی بھی کم نہیں ہوا تھا۔ جب کھڑکی کھلنے سے حائفہ کی آنکھ کھلی، وہ بہت ہمت کر کے اپنے بستر سے اٹھی۔ 3 دن کے بخار نے جیسے اس کے جسم سے جان ہی نکال لی ہو۔ کوئی طاقت تھی جو اسے باہر بلا رہی تھی۔ اس کا دل گھبرا رہا تھا۔ تبھی اس نے بستر کے نیچے سے وہ سنہری پر نکالا، اسے مٹھی میں قید کیا، ایک نظر سوئی ہوئی آشو پر ڈالی اور کمرے سے باہر نکل آئی۔ باہر آج بھی آسمان سیاہ بادلوں سے ڈھکا ہوا تھا۔ بارش کسی بھی وقت برسنے کو تیار تھی۔ اس نے سر اٹھا کر اوپر دیکھا، شاید زمیل کہیں اڑتا ہوا نظر آ جائے، مگر وہ کہیں نہیں تھا۔ وہ فوارے کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ اس نے اپنی مٹھی کھولی اور اس میں قید سنہری پر نکال کر فوارے کے پانی میں ڈال دیا۔ ننھے ننھے آگ کے شعلوں کو پانی میں جلتا دیکھنا اسے بہت اچھا لگتا تھا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر ان آگ کے شعلوں کو چھونے کی کوشش کی۔ بہت شوق ہے نا تم کو آگ سے کھیلنے کا؟ یہ بھی نہیں سوچتی کہ آگ ہر چیز کو جلا کر راکھ کر دیتی ہے۔ وہ اس کے بالکل پیچھے کھڑا یہ بول رہا تھا۔ انسان جب محبت کرنے لگتا ہے نا تو پھر وہ کسی بھی طرح کی آگ سے ڈرنا چھوڑ دیتا ہے۔ اس نے پیچھے مڑ کر اس کو دیکھے بنا جواب دیا۔ مت کھیلو یہ آگ کا کھیل، اس میں سوائے درد کے تم کو اور کچھ نہیں ملے گا۔ یہ آگ دھیرے دھیرے تم کو جلا دے گی، اس میں صرف اذیت ہی اذیت ہے، کسی زہر کی طرح تمہاری رگوں میں سرایت کر جائے گی، نہ جینے دے گی نہ مرنے دے گی۔ اب وہ اس کے سامنے بیٹھا اس کو سمجھا رہا تھا۔ تم نے دیر کر دی زمیل، یہ زہر تو میری رگوں میں اس دن شامل ہو گیا تھا جس دن تم نے میرے وجود میں پناہ لی تھی، جس دن مجھے یہ احساس ہوا تھا کہ حائفہ تو زمیل کے بنا کچھ بھی نہیں۔ وہ تو اسی دن راکھ ہو گئی تھی جب اس نے زمیل کا ہاتھ تھاما تھا۔ یہ کہتے ہوئے اس کی آنکھوں سے اشک بہہ رہے تھے۔ تم مجھے محبت میں واپس پلٹ جانے کا بول رہے ہو، اس کا مطلب جانتے ہو زمیل؟ اس نے بہتے آنسوؤں کے ساتھ اس کی طرف شکوہ کناں نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، تم میری رگوں میں اب خون بن کر دوڑتے ہو۔ ہم انسان جس سے ایک بار محبت کر لیں اس کو کبھی پھر اپنی زندگی سے باہر نہیں نکال پاتے۔ ساری زندگی اس شخص کی محبت ہمارے ساتھ رہتی ہے، چاہے وہ شخص ہم کو ملے یا نہ ملے، ہم ہمیشہ اسی کے ہوتے ہیں۔ زمیل، محبت میں شاید واپسی ممکن نہ ہو، مگر عشق میں واپسی نہیں ہوتی۔ عشق میں صرف موت ہوتی ہے۔ کسی کے عشق میں فنا ہونے کی چاہ ہوتی ہے، اور تم اب میری محبت نہیں میرا عشق ہو، جس کے سامنے یہ جلتی ہوئی آگ کچھ بھی نہیں۔ عشق کی آگ جسم کو نہیں روح کو بھی جلا کر راکھ کر دیتی ہے۔ یہ بات یاد رکھنا زمیل، اب واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ تم کو پلٹنا ہے تو پلٹ سکتے ہو، مگر حائفہ ساری زندگی صرف زمیل کی رہے گی، اس نے مضبوط لہجے میں کہا، اور وہاں سے اٹھ کر جانے لگی۔ تبھی زمیل نے اس کا ہاتھ پکڑا جو بخار کی تپش میں جل رہا تھا۔ اس نے حائفہ کو دوبارہ اپنے سامنے بٹھا لیا اور اپنا ہاتھ اس کی جلتی ہوئی پیشانی پر رکھا۔ حائفہ کا وجود جو 3 دن سے بخار میں جل رہا تھا، زمیل کے ہاتھ رکھتے ہی اس کی روح تک میں ٹھنڈک اتر گئی۔ زمیل نے اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے اور اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا، جہاں اس کو اپنے عکس کے علاوہ کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ تم نے یہ کیسے سوچ لیا کہ زمیل کبھی حائفہ سے دور بھی جا سکتا ہے؟ مجھے صرف تمہارے درد کا احساس تھا جو میری ذات سے تم کو ملا۔ میں نہیں چاہتا کہ تم اس منزل کی مسافر بنو جس پر صرف کانٹے ہی کانٹے ہیں۔ میرا ساتھ اتنا آسان نہیں ہے، میری منزل بہت کٹھن ہے، ایک لمبی مسافت ہے جس کو مجھے طے کرنا ہے۔ تمہارے قدم تھکنے لگ جائیں گے، اس بات کا اندازہ تم اسی بات سے لگا لو کہ تم پچھلے 3 دن سے مجھے مسلسل پکار رہی تھی، مگر میں چاہ کر بھی تمہارے پاس نہ آ سکا۔ میرا فرض میری محبت کے آڑے آ رہا تھا، اور کبھی کبھی اپنے فرض کی خاطر محبت کی طرف سے آنے والی صدا کو نظر انداز کرنا پڑتا ہے۔ مگر جیسے ہی مجھے فرصت ملی میں یہاں تمہارے پاس آ گیا۔ زمیل کبھی تمہاری پکار پر تم تک پہنچ نہ سکے تو جان لینا وہ اپنا فرض ادا کر رہا ہے۔ اس نے اس کے اشک چنتے ہوئے کہا، میں ہر منزل پر تمہاری ہم سفر ہوں، میں جانتی ہوں تمہارا فرض کیا ہے۔ میں ہمیشہ تمہارا ہاتھ تھام کر کانٹوں بھرے راستے پر چلنے کو تیار ہوں۔
ज़मील को हाइफा से मौत के सिवा कोई चीज़ अलग नहीं कर सकती। उसने कहा, हाइफा अब ज़मील की है, तो मेरा ये तुमसे वादा है, मैं बहुत जल्द तुमसे निकाह करके तुमको अपनी दुनिया में ले जाऊंगा। उसने मुस्कुराते हुए कहा। तभी नन्ही नन्ही बूंदों ने उनके खुशी से मुस्कुराते हुए चेहरों को छुआ। हवाएं उनकी खुशी में खुश होकर उनके इर्द गिर्द रक्स करने लगीं। वो जो आज अपनी मोहब्बत में हर बात बुलाए बैठे थे, ये भूल गए थे कि खुशी की उम्र बहुत कम होती है। कुदरत के फैसले इंसान के फैसलों से अलग होते हैं और इंसान को ना चाहते हुए भी कुदरत के फैसले पर सर झुकाना पड़ता है। हर फैसला मंजूर करना पड़ता है। फजर की पहली अजान के साथ ही शेख कमाल की आंख खुल गई थी। उन्होंने नमाज के लिए वज़ू किया, मगर जैसे ही वो अपने कमरे की खिड़की के पास आए तो बाहर का मंजर देखकर हैरान रह गए, जहाँ हाइफा अपने आसपास से बेखबर किसी अनदेखी हस्ती के साथ फव्वारे के पास बैठी बातों में मशगूल थी। ये वही हाइफा थी जो सुबह तक बुखार की वजह से अपने बिस्तर से उठने से भी कासी थी, मगर अब इसे देखकर कोई नहीं कह सकता था कि ये कभी बीमार भी थी। शेख कमाल बुत बने खड़े थे। शेख साहब, जो मैंने देखा है आप भी वही देख रहे हैं? ज़ुबैदा बेगम ने उनके कंधे पर हाथ रखते हुए पूछा। हाँ ज़ुबैदा, मुझे लगता था ये शायद हमारा वहम है या हाइफा को कोई बीमारी है, मगर ये कुछ और है। उन्होंने हाइफा की तरफ देखकर कहा, जो किसी बात पर बेख्तियार मुस्करा रही थी। शेख साहब, हमारी बच्ची के साथ ही ऐसा क्यों हुआ है? ये कौन है जो उसके वजूद के साथ जुड़ गया है? उन्होंने गमज़दा अंदाज में कहा। ये हमारी कोई आजमाइश है। ज़ुबैदा, दुआ करो हम इस आजमाइश पर पूरे उतरें। हम तो अल्लाह के गुनाहगार बंदे हैं। आज मौलवी कयूम आ रहे हैं तो इंशाल्लाह वो इस आजमाइश से निकलने में हमारी मदद करेंगे, उन्होंने कहा है। शेख साहब, मैं सुबह होते ही आपस से बात करती हूँ, वो ज़फ़र का रिश्ता लेकर आएँ और हम जल्द से जल्द हाइफा की शादी कर दें। उन्होंने हाइफा को अब वापस अपने कमरे में जाते हुए देखकर कहा, तुम अभी जल्दबाजी मत करो, मौलवी साहब को यहाँ से होकर जाने दो और पहले एक बार हाइफा से इसकी मर्ज़ी पूछ लो वो क्या कहती है, फिर हाइफा से बात कर लेना, उन्होंने समझाते हुए कहा। हाइफा को इस शादी पर राज़ी करने का काम मुझ पर छोड़ें, उन्होंने कुछ सोचते हुए कहा। ठीक है, जैसे तुमको मुनासिब लगे, मैं नमाज़ पढ़ लूँ, तुम भी नमाज़ पढ़ लो। ये कहकर शेख साहब बाहर सहन में जाए नमाज़ बिछा कर नमाज़ पढ़ने लगे। ज़ुबैदा बेगम को कल हाइफा की हालत देखकर आशू ने सब कुछ बता दिया था, मगर वो ये बात मानने के लिए तैयार नहीं थी। अब अपनी आंखों से हाइफा को किसी से बातें करता देखकर उनको आशू की बातें सच लग रही थी और अब वो ये मामला जल्द से जल्द ख़त्म करना चाहती थी। उन्होंने सोच लिया था कि वो हाइफा की शादी अजफर से करवा कर ही रहेंगी, चाहे इसके लिए इनको इसके साथ ज़बरदस्ती ही क्यों ना करनी पड़े। हाइफा की तबीयत अब बहुत बेहतर थी। थोड़ी सी कमज़ोरी थी, मगर उसके चेहरे पर अजीब खुशी थी। अरे वाह, आप भी अकेले अकेले मुस्कुराया जा रहा है। वैसे शुक्र है आपकी तबीयत ठीक हुई, वरना हम तो सब बहुत परेशान हो गए थे। उसने बहन के गले लगते हुए उसको बोला। हाँ, मैं बहुत खुश हूँ आशू, वो वापस आ गया है, मेरा ज़मील वापस आ गया है, वो हंसते हुए बोली। ये बात सुनकर आशू के चेहरे की मुस्कुराहट एक लम्हे में गायब हुई थी। आपी, ये सब कब तक चलता रहेगा? ये सब ठीक नहीं है, इसका अंजाम क्या होगा? जानती हैं, उसने बहन को समझाया। मोहब्बत करने वाले कभी अंजाम की परवाह नहीं करते आशू, इसने आशू की आंखों में देखते हुए कहा। आशू ने इस बात का जवाब देने ही वाली थी जब ज़ुबैदा बेगम कमरे में दाखिल हुई। आशू, तुम यहाँ बैठी हो, किचन में कितना काम है, जुम्मा की नमाज के बाद तुम्हारे बाबा के दोस्त ने आना है, चलो तुम बातों में मसरूफ़ हो, हाइफा को आराम करने दो, उन्होंने उसको डांट कर कहा। बाबा के कौन से दोस्त आ रहे हैं अम्मी? मैं कुछ आपकी मदद करवा दूँ आपकी किचन में, उसने कहा। नहीं बेटा, अभी तुम्हारी तबीयत थोड़ी ठीक हुई है, तुम आराम करो, उन्होंने उसके सर पर बोसा दिया। मेहमान वाली बात वो बोल कर गईं और कमरे से चली गईं। जुम्मा की नमाज के बाद मौलवी कयूम और डॉक्टर अहमद शेख कमाल के घर में दाखिल हुए। घर में दाखिल होते ही उनको एक अजीब सा एहसास हुआ। थोड़ी ऊंचाई पर एक स्याह रंग का परिंदा बिल्कुल उनके सर के ऊपर से गुजर कर गया। उन्होंने मुड़कर आसमान पर उड़ते हुए इस परिंदे को देखा। तस्बीह पढ़ते हुए बड़े कमरे में चले गए। शेख कमाल ने खाने का इंतज़ाम कर रखा था। थोड़ी देर बाद उन्होंने ज़ुबैदा बेगम से कहकर खाना लगवाया।
شیخ صاحب، اس تکلف کی ضرورت نہیں تھی، میں تو بہت کم دوپہر کو کھانا کھاتا ہوں۔ ہاں البتہ احمد میاں سے پوچھ لیں، یہ کھائیں گے؟ انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ مولوی صاحب تکلف کیسا، یہ تو آپ کی ذرا نوازی ہے جو آپ میرے گھر تشریف لائے ہیں۔ احمد میاں تو کھائیں گے ہی، آپ بھی ہمارا ساتھ دیں، انہوں نے کہا۔ میزبان اگر اتنی محبت سے دعوت دے تو اسے رد نہیں کرنا چاہیے، آپ کی خوشی کے لیے چلیں، ہم بھی آپ کا ساتھ دیتے ہیں، انہوں نے کہا۔ کھانا بہت خوشگوار ماحول میں کھایا گیا۔ مولوی صاحب نے بس شیخ صاحب کا دل رکھنے کے لیے تھوڑا سا ہی کھانا کھایا تھا، ورنہ وہ یوں کسی کے گھر بہت کم کھانا کھاتے تھے۔ کھانا کھانے کے بعد مولوی قیوم نے حائفہ کو بلانے کا کہا۔ حائفہ ظہر کی نماز پڑھ کر فارغ ہوئی تھی جب زبیدہ بیگم نے اسے کہا کہ اسے کمرے میں جانے کا حائفہ نے ماں کو کہا، وہ کچھ دیر میں آتی ہے، یہ کہہ کر وہ کمرے سے چلی گئی۔ تمہارے بابا نے لگتا ہے پھر کسی ڈھونگی بابا کو بلایا ہے، یاد رکھنا اس بار اس بابے کی لاش ہی اس گھر سے جائے گی، ضمیر نے حائفہ کے سامنے آ کر غصے سے کہا، جو جائے نماز تہہ کر کے رکھ رہی تھی۔ اگر تم کہتے ہو تو میں نہیں جاتی، اس نے کمرے سے نکلتے ہوئے مڑ کر کہا۔ نہیں جاؤ، میں بھی تو دیکھوں یہ کیا چیز ہے، میں تمہارے ساتھ ہی ہوں، اس نے کہا اور حائفہ کے ساتھ ہی چل پڑا۔ حائفہ نے بڑے کمرے میں قدم رکھا جہاں مولوی قیوم، ڈاکٹر احمد اور اس کے والدین بیٹھے تھے۔ حائفہ نے ان کو سلام کیا اور نظر اٹھا کر سامنے دیکھا۔ وہ 68 سال کی عمر کے تھے، سفید کاٹن کی شلوار قمیض میں ملبوس، سرخ و سفید رنگت۔ ان کی صحت اس عمر میں بھی قابل رشک تھی، چہرے پر سفید داڑھی، روشن سی گہری آنکھیں جو انسان کے اندر تک دیکھ لیتی ہیں۔ ہاتھ میں تسبیح پکڑے وہ سامنے صوفے پر بیٹھے تھے۔ حائفہ نے ایسا نورانی چہرہ پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ ان کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی۔ انہوں نے حائفہ کے سلام کا جواب دیا اور اپنا ہاتھ شفقت سے اس کے سر پر رکھا۔ حائفہ بالکل ان کے سامنے والے صوفے پر بیٹھ گئی، ضمیل اس کے پیچھے کھڑا تھا۔ مولوی قیوم نے آنکھ سے اشارہ کیا اور کمرے میں موجود حائفہ کے والدین باہر چلے گئے۔ مولوی قیوم حائفہ سے اکیلے میں بات کرنا چاہتے تھے، کیونکہ ہو سکتا تھا وہ اپنے والدین کے سامنے بات کرنے سے گھبرا نہ جائے، اس لیے انہوں نے دونوں کو باہر جانے کا اشارہ کیا۔ اب کمرے میں حائفہ، مولوی قیوم اور صرف ڈاکٹر احمد موجود تھے۔ جب مولوی صاحب نے گفتگو کا آغاز کیا